अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू दी बाउंसर। मैं हूं आपका होस्ट शोएब जट और बात करेंगे पाकिस्तान क्रिकेट की, जिसमें आजकल कौमी टीम श्रीलंका में मौजूद है और ये साल इंतहाई अहम करार दिया जा रहा है क्योंकि अब ज़्यादा वक्त नहीं रहा जब एशिया कप होगा और उसके बाद फिर पाकिस्तान को रवां साल वर्ल्ड कप भी खेलना है। इस दोनों अहम इवेंट में पाकिस्तान के क्या चांसेस हैं, इस पर बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं साबिक टेस्ट क्रिकेटर इकबाल कासिम, किसी तारुफ के मुताज नहीं, और पाकिस्तान में कई मरतबा सिलेक्शन कमेटियों में रहे, 2 मरतबा चीफ सेलेक्टर भी रहे। इकबाल भाई, आपको वेलकम करूंगा शो में। और पहले तो ये जानना चाहूंगा कि आप जैसा लेफ्ट आर्म स्पिनर, उसके बाद क्या हुआ कि पाकिस्तान को लेफ्ट आर्म स्पिनर ही नहीं मिल रहा? क्या हमारे पास ये टैलेंट ख़त्म हो गया या हमने स्पिन के शोबे में इस टैलेंट को आगे बढ़ने ही नहीं दिया? शोएब, पता क्या है, क्योंकि 90s के बाद से ना वो गेम में इनोवेशन बहुत ज़्यादा हो गई। वनडे बहुत ज़्यादा खेले जाने लगे, T20 बहुत ज़्यादा खेले जाने लगी। टेस्ट मैच जो था आहिस्ता आहिस्ता उसका व्यूअरशिप और उसकी जो खेलने का अंदाज था वो भी बदलता चला गया। तो अब कंसंट्रेशन बोर्ड की और सेलेक्टरों की इस बुनियाद पे हो गई कि भाई ये T20 का मैच है, इसकी सक्सेस पे ध्यान दो, या वनडे की ट्रॉफी जो चैंपियंस ट्रॉफी है इस पे ध्यान दो। वो टेस्ट मैच का जो है ना वो कह रहा है यार वो कर लेंगे, उसको उन्होंने प्रायोरिटी में सेकेंडरी पोजीशन में चला गया। उसकी वजह से क्या हुआ कि जो लेफ्ट आर्म स्पिनर पाकिस्तान के जो डोमेस्टिक क्रिकेट में आता था ऊपर, उसको ये फिक्र लग जाती थी कि यार मैं रन बचाऊं, मैं वो ताकि मेरा ऊपर चांस लगे। टेस्ट मैच तो कभी एक सीरीज हो गई, 2 सीरीज हो गई, उसके बाद मौका नहीं मिलता। तो उससे क्या हुआ कि जो प्लेयर अच्छे बॉलर भी आए, जो असगर आया था एक, आपको याद होगा, जफर आया, ये ऐसे बहुत सारे बीच में आए प्ले बॉलर। ऐसे मुझे लगता था कि यार ये लड़के जो हैं वो आहिस्ता आहिस्ता टेक ओवर कर लेंगे, अच्छा कम लेंगे। मगर वो क्योंकि वो वनडे में उनको मौका चाहिए था या उनको यूटिलाइज कर लिया, उसका जो नेचुरल बॉलिंग जो उसकी जो थी लंबे मैचेस के लिए, वो इफेक्ट कर गई। वो उसको ध्यान किसी ने नहीं दिया कि उसको सेपरेट कर लेते, उसको नहीं इस्तेमाल करते, उसको छोड़ देते, आप ऑलराउंडर ले लेते, ज़्यादा बेहतर था। अब प्योर बॉलर जो लेफ्ट आर्म असगर था या जफर गौहर था या इस टाइप के बॉलर जो थे वो ज़ाया हो गए उसमें बहुत सारे। इकबाल भाई, बेंगलोर टेस्ट की विक्ट्री तो सबको याद है, लेकिन बहुत सारे लोग शायद ना जानते हैं और बहुत सारे जानते भी हों कि पाकिस्तान ने 2 जूनियर वर्ल्ड कप जीते। 2000 चाहे सरफराज अहमद की कप्तानी में जीता, चाहे खालिद लतीफ़ की कप्तानी में जीता, दोनों मरतबा आप सिलेक्टर थे, तो आपका इनपुट था। कितना इस पर सेटिस्फेक्शन होती है आपको कि मैंने खुद भी सर्व किया और मैंने फ्यूचर के स्टार भी पाकिस्तान को दिए? देखिए, सबसे जो इम्पोर्टेंट चीज़ है ना वो ये है कि मैंने सिलेक्शन कमेटी में जो भी मेरे साथ काम करने वाले थे, जब मैं चीफ सेलेक्टर बना, तो मैंने उनकी तरबियत भी बहुत की। मैंने उस तरबियत इस लिहाज से कि हम पाकिस्तान की टीम बनाने बैठे हुए हैं, हम कोई किसी एक इलाके की, किसी एक सूबे की टीम नहीं बना रहे। फिर दूसरी बात यह कि टीम बनाते हुए आपको क्या करना चाहिए, क्या क्या चीज़ें ध्यान में रखनी चाहिए। एक जो इम्पोर्टेंट चीज़ है ना वो ये है कि देखिए, मेरिट जो है ना, सब कहते हैं मेरिट की डेफिनेशन 2 तरह से है। वो आपके व्यूअर्स के लिए भी कह दूं और सबके लिए भी कह दूं कि एक होती है क्वालिटी और एक होती है क्वांटिटी। 2 चीज़ों को मिलाते हैं तो फिर कहीं जाके उसका एक इम्पैक्ट आता है मेरिट का। क्योंकि अगर आप सिर्फ क्वांटिटी पे जाएंगे कि एक आदमी ने 60 विकेट ले लिए हैं तो आप उसका मेरिट तो बन गया, क्वांटिटी वाइज तो मेरिट बन गया, मगर क्वालिटी वाइज उसकी पोजीशन नहीं बनती है। तो उसके लिए क्या करना चाहिए, उसको कहाँ लेके जाना है, उसको भी आप छोड़ेंगे तो नहीं, उसका परफॉर्मेंस को तो नहीं आप ख़त्म कर सकते। तो मेरी पूरी कोशिश ये होती थी कि जितने भी बच्चे जो परफॉर्मर हों, वो चाहे क्वांटिटी में नंबर 1 पे हों या क्वालिटी वाइज बहुत अच्छे हो, तो उन सबको ज़ाया नहीं होना चाहिए। उनको सामने रख के उसमें से फिर आप चुनते रहे। तो वो चीज़ें सब आपको सामने रखनी चाहिए सिलेक्शन करते हुए। सिर्फ ओनली क्वालिटी पे नहीं जाए या ओनली क्वांटिटी पे नहीं जाए। आप जब चीफ सेलेक्टर थे, आप कंप्रोमाइज करते थे या अपनी अथॉरिटी को मनवाते थे? मेरा ये स्टाइल है, मैं मशावरा ज़रूर करता हूँ। ओके। और हद्दुल इम्कान कोशिश करता हूँ कि मेरी बात को अगर
کیونکہ میرے جو سلیکشن کا اسٹائل ہوتا ہے وہ یہ ہوتا ہے کہ اس بنیاد پہ نہیں سلیکٹ کرنا ہے کہ یار یہ ایکس وائی زیڈ بہت بڑا پلیئر ہے تو اس کو تو ٹیم میں جانا ہی چاہیے. میں اس بنیاد پہ کرتا ہوں کہ نہیں, اگر ہم سری لنکا جا رہے ہیں تو سری لنکا کی کنڈیشن, سری لنکا کی ٹیم کی اپوزیشن کو دیکھیں اور اس کے حساب سے اگر 3 اسپنر چاہیے تو ہم کو ایکسٹرا فاسٹ بولر لے جانے کی ضرورت نہیں ہے. 4 فاسٹ بولر لے جا کے ہم کو کوئی فائدہ نہیں. ایک آل راؤنڈر لے لیں آپ اس کا استعمال کر لیں. آپ آسٹریلیا جا رہے ہیں تو آپ کو 4 نہیں 5 چاہیے ہوں گے فاسٹ بولر, تو آپ پھر ضروری نہیں ہے کہ آپ ایکسٹرا اسپنر لے کے جائیں یا ایکسٹرا, تو آپ بیس آن نیڈ کے پر چلیں. کیا یہ درست ہے کہ جب آپ چیف سلیکٹر تھے آپ شاہد آفریدی کو بھیجنا چاہتے تھے اور انضمام الحق ان کو نہیں لینا چاہتے تھے, تو آپ کی ان سے بھی کوئی جو ہے تھوڑی سی تلخی ہو گئی تھی؟ شاہد آفریدی کو, یہ کمال کی بات ہے کہ شاہد آفریدی کو ٹیم سے ڈراپ بھی میں نے کیا ہے. ڈراپ بھی میں نے کیا جب اس کی فارم نہیں تھی, اس کی ضرورت نہیں تھی تو ہم نے ڈراپ کر دیا. جب اس کی ضرورت تھی تو آپ بلیو کریں وسیم باری چیئرمین تھے اس وقت, میں ممبر تھا. ہم نے اپنی ہالینڈ ٹیم جا رہی تھی, میں نے ٹیم ہم نے فائنل کر دی تھی. ٹیم کے نماز کا وقت تھا, جمعے کا دن تھا, ہم نماز پڑھنے چلے گئے. نماز پڑھتے کے فوراً بعد ہی میرے دماغ میں بات آئی کہ یار ہالینڈ میں تو وکٹ کا تو پتہ ہی نہیں ہوگا, نہ کوئی ریگولر کرکٹ ہوتی ہے نہ کچھ ہوتی ہے, وہاں تو ان ایون وکٹیں بنیں گی. تو ہمارے پاس تو اگر ایسا بولر کوئی ہے جو گیند کو اس کا گیند کک کرتا ہو تو ہم تو بڑی بڑی ٹیم کو وہ سنبھال ہی نہیں پائیں گے کوئی. تو پھر میں نے آ کے اس کو باری صاحب سے ریکویسٹ کی کہ پلیز, اور پوری سلیکشن کمیٹی سے ریکویسٹ کی کہ آپ اس کو ریویو کریں. ریویو کیا اور ہم نے شاہد آفریدی کو ڈالا جس پہ انضمام کو ریزرویشن تھی. تو پھر شہریار صاحب سے بات کی گئی اور انضمام نے آپ کو کوئی کہا بھی تھا, بتائیں نا. انضمام صاحب کو تو وسیم باری نے ان کو انفارم کیا تھا کہ ہم اس کو لے کے جا رہے ہیں, تو انہوں نے کہا کہ بھائی میری ٹیم میں اس کی جگہ نہیں بنتی ہے. تو انہوں نے کہا یہ سلیکشن کمیٹی نے, میری سلیکشن کمیٹی نے یہ ڈیسائیڈ کر لیا ہے تو یہ تو جائے گا بھائی, جو ہم نے ڈیسائیڈ کر لیا, کیونکہ ہم نے بڑی سوچ سمجھ کے کیا ہے. اور اس کے بعد پھر ہم نے چیئرمین صاحب کو بھی نہیں, تو اس پہ انضمام الحق نے یہ کہا کہ آپ بھیج دیں میں کھلاؤں گا نہیں, ایسی بات اس پہ کوئی انضمام سے ٹیلی فون پہ تو نہیں کوئی ایسی بات. کسی اس کو انفارم کیا تھا تو اس نے اپنی ریزرویشن شو کی, اس کو پھر ہم نے شہریار صاحب سے بات کر دی. لیکن کچھ انسیڈنٹ ایسے بھی ہوئے جس میں مصباح تھا یا میں آ رہا ہوں, اس میں یہ تھا کہ اچھا سوری میں آپ کو انٹرپٹ کر رہا ہوں. دوسرا انسیڈنٹ میں شاہد آفریدی کا پوچھنا چاہ رہا ہوں کیونکہ آپ اس ٹائم بھی چیف سلیکٹر تھے. جنوبی افریقہ میں ٹیم تھی, مصباح الحق کپتان تھے غالباً, آپ نے یہاں سے شاہد آفریدی کو بھی ٹیم میں انڈکٹ کیا, تو مصباح بھی نہیں کھلانا چاہتے تھے؟ مصباح جو تھے ان کا ریزرویشن تھا کہ شاہد آفریدی کو ابھی ہم نے ایک سیریز پہلے نکالا ہے, پھر ہم کیسے ان کو کس بنیاد پہ واپس لے کے آ رہے ہیں, نہ کوئی وہ ہوئے. میں نے کہا ایگری, میں آپ سے متفق ہوں, لیکن میری رائے یہ ہے کہ یہ پاکستان کے حق میں بہتر ہوگا کہ اگر آپ اس کو لے جائیں گے, کیونکہ اس کا جو گین کرنے کا اندازہ ہے, اس کا جو ہماری جو ایکسپیرینس ہے اس کے مطابق اس نے وہاں پر پرفارم کرنا ہی کرنا ہے. تو انہوں نے کہا کہ جی ہو سکتا ہے میں نہ کھلاؤں. میں نے کہا بھائی یہ کوئی بات نہیں, آپ کی اختیارات ہیں. 11 میں تو میں آپ مداخلت نہیں کر سکتا, 16 میں میرا اختیار, میرے اپنے حساب سے میری کمیٹی پوری اس بات پہ یونانیمسلی ایگریڈ ہے کہ اس کو جانا چاہیے. تو انہوں نے کہا ٹھیک ہے پھر آپ اپنا وہ استعمال کریں. تو وہ جو تھوڑا سا ایک ہوتا ہے نا ذرا ٹیسٹ خراب ہو جاتا ہے آدمی کا, تو وہ ان کو نہیں پسند آئی ہوگی بات, مگر انہوں نے جاتے کھلایا. بھائی اگر ایسی بات تھی تو اگر وہ ان کی ناراضگی تھی تو ان کو نہیں کھلانا چاہیے تھا, مگر انہوں نے بھی, وہ بھی پاکستان کے ہی کپتان تھے نا, انہوں نے بڑا اچھا کیا, بہت اچھا کھلایا. ان کو میچ جیت کے اس نے دے دیا, 7 آؤٹ کر دیے, 84 رنز کر دیے. تو یہ جو ہماری اور ان کی جیت ہے, پاکستان کی جیت ہے نا یار, اس میں کوئی بڑا چھوٹا تھوڑی ہو جاتا ہے. اچھا, مصباح الحق T20 کے کپتان تھے, انہیں آپ نے T20 کی کپتانی سے ہٹایا اور پھر محمد حفیظ کو کپتان بنا لیا, وہ کیسا فیصلہ تھا؟ وہ ایسا تھا کہ جب مجھے چیف سلیکٹر بنایا تو اس وقت یہ جو آپ کے T20 کے اور ون ڈے کے اور ٹیسٹ میچز کے فارمیٹ جو تھے نا بہت ٹورنامنٹ کی چل رہے تھے, تو ڈیسائیڈ یہ ہوا تھا کہ ان پرنسپل میں نے زکا صاحب سے بھی بات کی اور سبحان سے بھی بات کی. میں نے کہا بھائی اگر آپ کو آپشن دے رہا ہوں میں, آپ کیا چاہتے ہو کہ پاکستان کا بیس بڑا ہونا چاہیے یا چھوٹا ہونا چاہیے؟
اگر بڑا کریں گے تو آپ کو ہر فارمیٹ کے لیے ایک الگ ٹیم بنانی چاہیے. ٹھیک ہے, یہ میری سجیشن ہے. اور آپ کہتے ہیں نہیں یار ہم چاہتے ہیں کہ جیسا چل رہا ہے ایسے چلا ہو, تو پھر ایک ہی ٹیم بنائیں گے, اس میں ہم ایڈجسٹ کریں گے. تو میسج مجھے دیا گیا کہ جی نہیں, آپ 3 فارمیٹ کی ٹیمیں بنائیں. اور اس میں پھر میں نے ان کو کہا, میں نے کہا دیکھیے اس فارمیٹ کے اندر مصباح کی T20 میں جگہ نہیں, اس کو ون ڈے اور ٹیسٹ میچ کے کپتانی کریں, اس میں حفیظ کو دے دیں, کیونکہ اب T20 کو آپ سیپریٹ کریں گے. جب آپ سیپریٹ کریں تو پھر دین یو ہیو ٹو ڈیل ود اٹ, کہ اس کو ایسے ہی کرنا